خفین پر مسح کرنے والا مسافر اگر مقیم ہو جائے تو کیا حکم ہے؟ اگر کسی شخص نے حالت سفر میں خفین پر مسح شروع کیا اور 24 گھنٹے سے پہلے وہ مقیم ہو گیا تو 24 گھنٹے پورا ہونے تک مسح کرنے کی خفین پر مسح کرنے کی گنجائش ہوگی، اور اگر 24 گھنٹے پورا ہونے کے بعد مقیم ہوا تو اب حالت اقامت میں اس کے لیے آگے مسح کرنا جائز نہ ہوگا، بلکہ خفین اتار کر پیر دھونے لازم اور ضروری ہوں گے۔ بحوالہ ہندیہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 34، اسی طریقے سے بحوالہ شامی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 468۔